لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنایا, انسانیت کو پیدا کیا, جنوں کو پیدا کیا, ان دونوں کے پیدا کرنے کا اس نے ایک مقصد رکھا ہے, وہ مقصد ہے عبادت, اللہ کی اطاعت. اس اطاعت کے لیے, رہنمائی کرنے کے لیے, ہدایت دینے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بہت سے اسباب پیدا کیے. یہ اللہ کا فضل ہے. اس نے انبیاء بھیجے, اس نے کتابیں بھیجیں, اس نے زمین و آسمان کے اندر ایسی نشانیاں رکھ دیں کہ جو آسمان پہ غور کرے, زمین پہ غور کرے اور کائنات کے نظام پہ غور کرے, سورج چاند ستاروں پہ غور کرے, دن رات کے آنے جانے پہ غور کرے, اس کو اللہ تعالیٰ کی ذات کے وجود کا یقین ہو جائے گا. اور ان چیزوں میں بھی اس نے ہمارے لیے ہدایت رکھی. پھر اس نے ہمیں فطرت پہ پیدا کیا. اگر وہ ہمیں فطرت پہ پیدا نہ کرتا تو ہم کیا ہوتے آج؟ ہر پیدا ہونے والا بچہ فطرت اسلام پہ پیدا ہوتا ہے. یہ سب اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ہدایت کے انتظامات کیے ہیں. اور ان انتظامات میں سے ایک انتظام یہ ہے کہ اس نے بعض جگہوں کو بعض جگہوں پر فضیلت دی ہے, بعض اوقات کو بعض اوقات پر فضیلت دی ہے, بعض شخصیات کو بعض شخصیات پر فضیلت دی ہے, بعض دنوں کو بعض دنوں پر فضیلت دی ہے, بعض مہینوں کو بعض مہینوں پر فضیلت دی ہے, بعض زمانوں کو بعض زمانوں پر فضیلت دی ہے, بعض عشروں کو بعض عشروں پر فضیلت دی ہے. ان میں سے ایک عشرہ ذوالحجہ ہے جو آج مغرب کے وقت غروب آفتاب کے ساتھ ہی شروع ہو جائے گا. یہ عشرہ اپنی فضیلت کے اعتبار سے سب سے افضل ہے, کوئی عشرہ اس سے افضل نہیں ہے عشرہ ہونے کے اعتبار سے. ہاں, مہینوں کے اعتبار سے رمضان افضل ہے, لیکن عشروں کے اعتبار سے یہ ذوالحجہ کا پہلا عشرہ افضل ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الی اللہ من ہذہ الایام العشر. کوئی بھی دس دن ایسے نہیں ہیں کہ جن میں عمل کیا جائے اور وہ عمل اس عمل سے افضل ہو جائے جو ان دس دنوں کے اندر کیا جاتا ہے. عام دنوں کے اندر کیا ہوا عمل ان دنوں کے کیے ہوئے عمل کو نہیں پہنچ سکتا. اہل علم نے لکھا کہ اس میں رمضان بھی شامل ہے. ہم عوام الناس کے ہاں یہ بات بڑی عجیب ہے کہ کیا رمضان سے بھی افضل کچھ ہے؟ تو یہ علماء محدثین کے ہاں یہ بات معروف ہے کہ یہ عشرہ افضل ہے رمضان سے, رمضان کے عشروں سے بھی اس کا عشرہ افضل ہے. ہاں, بعض اہل علم نے یہ تطبیق دی ہے کہ آخری عشرہ رمضان کا اس کی راتیں افضل ہیں, کیونکہ اس کی جو لیلۃ القدر ہے وہ راتوں کے اندر ہے اور اس عشرے کے دن افضل ہیں. ابن القیم رحمہ اللہ نے زاد المعاد میں اسی موقف کو اختیار کیا, اس کے دن افضل ہیں کیونکہ اس کی جتنی عبادات ہیں وہ دن کے اندر ہیں اور آخری عشرے کے اندر جو جامع چیز ہے وہ رات کے اندر ہے. تو علماء نے یہ تطبیق دی ہے دنوں کے اعتبار سے سب سے افضل یہ عشرہ, راتوں کے اعتبار سے افضل رمضان کا آخری عشرہ. یہ عشرہ جب آتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاص قسم کے اعمال کیا کرتے تھے. اس عشرے کی فضیلت کی بہت ساری وجوہات ہیں. اللہ نے بڑی بڑی عبادتیں اس دس دنوں کے اندر جمع کر دی ہیں. حج جیسا عظیم عمل جو اسلام کا ایک رکن ہے وہ ان دس دنوں کے اندر ہوتا ہے.
قربانی جیسا عظیم عمل وہ ان دنوں کے اندر ہوتا ہے، آخری دسویں دن. اور اسی طرح تکبیرات اللہ کی بڑھائی وہ ان دنوں کے اندر ہوتی ہے، روزے ان دنوں کے اندر رکھے جاتے ہیں. یعنی یہ اتنی عبادات ان دنوں کے اندر جمع ہوتی ہیں، پورے سال میں کوئی ایسا عشرہ نہیں ہے کہ جس میں اتنی باتیں جمع ہو سکیں. یوم عرفہ اس عشرے کے اندر آتا ہے جس دن اللہ سب کو معاف کر دیتا ہے. جتنی عبادت اس عشرے میں جمع ہوتی ہیں اتنی کسی اور میں نہیں جمع ہوتی. رمضان افضل ہے لیکن رمضان میں حج نہیں ہو سکتا، رمضان افضل ہے اس میں قربانی نہیں ہو سکتی، رمضان افضل ہے لیکن اس میں یوں تکبیرات نہیں پڑھی جا سکتا. تو اس لیے عشرے کے اندر ایسی عبادات جمع ہوتی ہیں جو پورے سال کے اندر کسی عشرے میں جمع نہیں ہوتی. اب ہم نے دیکھنا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس عشرے میں کیا اعمال کیا کرتے تھے. تو چند اعمال جو آپ کیا کرتے تھے وہ میں بیان کرتا ہوں تاکہ ہم بھی اس کو کرنے کی کوشش کریں. سب سے پہلا عمل، آپ روزے رکھا کرتے تھے. سنن نسائی کی روایت، دیگر حدیث کی کتابوں میں کہ آپ پہلے 9 دن روزہ رکھتے تھے، یکم ذوالحج سے لے کر 9 ذوالحجہ تک آپ روزے رکھا کرتے تھے. 10ویں کو تو عید ہوتی ہے، تو یہ آپ کا عظیم عمل تھا. اور اس کے اندر ایک ایسا روزہ آتا ہے جس کو یوم عرفہ، عرفہ کا روزہ کہا جاتا ہے. اس دن کا روزہ رکھنے والے کے لیے اللہ تعالیٰ کے ہاں گناہوں کی معافی ہے، اور اللہ تعالیٰ اس دن اتنے لوگوں کو معاف کرتا ہے، اتنے لوگوں کو معاف کرتا ہے کہ ابلیس اپنے سر پہ خاک ڈالتا ہے کہ ان سے میں نے زندگی بھر گناہ کروائے، اور آج عرفہ کے دن اللہ نے ان کو معاف کر دیا. یہ فضیلت اللہ رب العالمین نے یوم عرفہ کی رکھی ہے، وہ بھی اس دن کے اندر ہے. تو آپ جب 9 روزے مسلسل رکھیں گے تو آپ یوم عرفہ کو بھی پا لیں گے، اس دن بھی آپ کا روزہ ہو جائے گا. تو یہ 9 روزے رکھنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. ہو سکے جسم ساتھ دے، روزہ ویسے جسمانی طاقت سے کم اور ایمانی طاقت سے زیادہ رکھا جاتا ہے. دیکھا یہ گیا کہ جن کے ایمان مضبوط ہوتے ہیں جسم کمزور بھی ہوں وہ روزہ نہیں چھوڑتے، اور جن کے ایمان کمزور ہوتے ہیں جسم مضبوط بھی ہوں تو ان سے روزہ نہیں نبھایا جاتا. تو پہلا عمل روزہ، 9 روزے رکھنے کی کوشش کریں. اگر کوئی بزرگ ہے، بیمار ہے، کچھ ایسا معاملہ ہے تو وہ اللہ کے ساتھ اس کا معاملہ، اللہ اس کی نیت کا اس کو اجر دے گا. لیکن وہ بھی کوشش کرے کہ چلو ایک دن چھوڑ کے ایک دن، 2 دن چھوڑ کے ایک دن، یوں کوشش کریں. تو پہلا عمل 9 روزے. دوسرا عمل ان دنوں کے اندر تکبیرات. جب یہ عشرہ شروع ہوتا تو صحابہ اکرام بازار کے اندر جاتے خریدنے کے لیے نہیں، صرف اونچی اونچی تکبیرات پڑھنے کے لیے کہ لوگوں کو پتہ چلے تکبیرات شروع ہو چکی. تکبیرات 2 طرح کی ہیں، ایک تکبیرات ہیں جو نماز کے بعد پڑھی جاتی ہیں، وہ شروع ہوتی ہیں یوم عرفہ سے، یوم عرفہ کی فجر سے، یعنی 9 ذوالحج کو. اور ایک تکبیر وہ ہے جو مطلق تکبیر ہے، وہ نماز کے بعد نہیں ہے، وہ شروع ہوتی ہے یکم ذوالحجہ سے. اب آج مغرب سے آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اللہ کی تکبیرات کریں، اللہ کی بڑائی بیان کریں. اور اس کو یقین مانے، آپ جب کثرت سے پڑھیں گے آپ کو اس تکبیرات کے اندر ایسی لذت آنا شروع ہوگی کہ آپ کا پھر جب یہ عشرہ گزر جائے گا آپ کا دل کرے گا کہ اللہ کاش یہ دن واپس آئیں، میں پھر تیری تکبیرات پڑھوں. اللہ کی تکبیرات میں کتنی لذت ہے. اور کوئی ان کا معنی پر غور کر کے اگر پڑھے گا تو پھر یہ عجیب لذت دیتی ہیں یہ تکبیرات. تو اس میں ایک لمحہ بھی ضائع کرنے کی کوشش نہیں کرنی. کثرت سے تکبیرات دوسرا عمل ہے جو دن رات چلیں گی، البتہ نمازوں کے بعد خاص انداز میں نہیں ہے. نماز کے بعد نماز کے اذکار پورے کر لیں، اس کے بعد پھر آپ اپنے معمول کے مطابق تکبیرات شروع کر دیں. تیسرا عمل اس دن کے اندر، ان دنوں کے اندر، اس عشرے میں، وہ قربانی کا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم قربانی خریدتے تھے. ایک بدنی عبادت ہے، ایک مالی عبادت ہے، اور ایک بدن اور مال دونوں کا مجموعہ ہے. نماز، روزہ، یہ بدنی عبادت ہے. زکوٰۃ اور قربانی وغیرہ یہ مالی عبادت ہے.
حج بدن اور مال دونوں کا مجموعہ ہے، عمرہ حج اور مال اور بدن دونوں کا مجموعہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نوافل بھی بہت زیادہ پڑھتے تھے، کیونکہ بدنی عبادت میں سب سے افضل عبادت نماز ہے، اور آپ قربانی بھی خوب کیا کرتے تھے، کیونکہ مالی عبادت میں افضل عبادت قربانی ہے. ابن قیم رحمہ اللہ نے زاد المعاد میں یہ بات لکھی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 100 اونٹ حجت الوداع کے موقع پر اللہ کے رستے میں قربان کیا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دین اسلام سے اور اس قربانی سے سخت محبت تھی، اس لیے جتنی زیادہ قربانی آپ کریں گے اتنا، یعنی کہ آپ بڑی عبادت کی طرف جا رہے ہیں. لیکن قربانی کی شرائط، اور شرائط سے مراد اس میں اخلاص ہونا چاہیے، اللہ کی رضا ہونی چاہیے، یہ باتیں تو آپ کو انشاءاللہ معلوم ہے. تو قربانی بھی کثرت سے آپ کرتے تھے اور نوافل بھی کثرت سے پڑھتے تھے. تو یہ تیسرا عمل ہے، اس میں قربانی ان دنوں میں خریدی جائے گی تاکہ 10 ذوالحجہ کو قربانی کی جائے. اور اکثر لوگ کہتے ہیں کہ 2 جانور 4 جانور پہلے دن کر لو، باقی دوسرے دن، باقی تیسرے دن. سنت سے یہ نہیں ملتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے دن ہی ساری کی ہیں، کبھی نہیں آتا کہ آپ نے دوسرے دن کے لیے رکھی ہوتی. جب قربانی موجود ہے پھر دوسرے دن کیوں؟ یا تو ملی نہیں، الگ بات ہے. اس لیے کہ پہلا دن جو افضل ہے وہ دوسرا تیسرا نہیں ہے، تو آپ کیوں اس آخری دن کو جو عشرے کے اندر آ رہا ہے، 10 ذوالحجہ کا دن، ہم جان بوجھ کے اس کو کیوں چھوڑ دیتے ہیں؟ ساری قربانی پہلے دن کرنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ مکمل قربانی پہلے دن ہو جائے. تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قربانی بھی اس عشرے میں کرتے تھے، قربانی بھی کرنی ہے. چوتھا عمل اس میں حج تھا، وہ اگر اللہ تعالیٰ توفیق دے، جن کو توفیق دے گا وہ حج کریں گے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے گھر پہ بلائے اور بار بار بلائے. اللہ تعالیٰ اپنے گھر کی ورونقیں بحال کرے اور ہم اس کے گھر کے چکر لگائیں، طواف کریں، اللہ تعالیٰ وہ دن دوبارہ لے کر آئے. تو یہ 4 عمل خاص طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معمول میں تھے اس 10 دنوں کے اندر. اب کچھ مزید ایسے اعمال، صدقہ کرنا. جب حدیث میں آ گیا کہ عام دنوں کا عمل اس دن کے برابر نہیں ہے، تو عام دنوں کا صدقہ اور اس دن کا صدقہ برابر نہیں. بلکہ میں نے ایک جگہ پر یہ مسئلہ بیان کیا تو ایک دوست ہے، اس کے بعد وہ اپنی زکوٰۃ ہی سشرے میں نکالتے ہیں. وہ کہتے ہیں جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا کہ اس سے افضل عمل کسی کا نہیں ہے، تو یہ تو سب سے افضل دن ہے، ان دنوں میں آپ اپنی زکوٰۃ نکالیں. ٹھیک ہے، ایک اچھی سوچ ہے، لیکن ہم ایک یہ بھی معمول بنائیں کہ ان دنوں میں روزانہ کچھ صدقہ کریں. صدقے کا مطلب کالا بکرا نہیں ہوتا، یا کالی مرغی نہیں ہوتی، یا گوشت ہی نہیں ہوتا. صدقہ کسی ضرورت مند کو دوائی لے دیں، کسی غریب کی کوئی ضرورت پوری کر دیں، اور کچھ نہیں تو اللہ کے گھر میں 5-10 روپے ڈال دیں، کسی غریب کو دے دیں. اللہ تعالیٰ کے ہاں ایک کھجور بھی صدقہ ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کو بھی پہاڑ جتنی کر دیتا ہے. اور آپ نے فرمایا اتقوا النار ولو بشق تمرا، آگ سے بچو اگرچہ کھجور کا ایک ٹکڑا، کھجور نہیں، کھجور کا ایک ٹکڑا صدقہ کر کے کیوں نہ بچو. تو ان دنوں میں ہم کوشش کریں روزانہ صدقہ بھی کریں، لیکن ایک بات، صدقے کے ساتھ ساتھ ایک نیت کریں، کیونکہ صدقہ مصیبت کو ٹالتا ہے نا. ہم ساتھ یہ دعا کریں، اللہ میرے اندر یہ جو کمزوریاں ہیں نا، اخلاق کی، عقیدے کی، عمل کی، یا اللہ جس طرح تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے نا، میری اصلاح اس طرح کر دے، میری نماز اس طرح کی بنا دے جس طرح کی تیرے نبی کی نماز، میرا عقیدہ اس طرح کا بنا دے جس طرح کا عقیدہ تیرا نبی ہمیں دے کر گیا، میرا اخلاق اس طرح کا کر دے جس طرح کا اخلاق تیرا نبی لے کر آیا اور ہمیں دے کر گیا. یعنی ہم اپنی عادات کو چھوڑنے سے پہلے، عادات کو چھوڑنے کے لیے صدقے کو بنیاد بنائیں، صدقہ کریں یہ کہہ کر کہ یا اللہ صدقہ مصیبت کو ٹالتا ہے، اور میرے اخلاق میں مصیبت ہے، میرے عقیدے میں مصیبت ہے، میرے عمل میں مصیبت ہے، یا اللہ میں اس نیت سے صدقہ کر رہا ہوں کہ تو مجھے میرے سارے معاملات سنت کے مطابق کر دے، انشاءاللہ صدقہ مصیبت کو ٹالتا ہے. اور اسی طرح پھر صدقہ کرنے کے ساتھ ساتھ قرآن مجید کی تلاوت، قرآن مجید کی تلاوت تو عام دنوں میں بھی ہے، لیکن ان دنوں میں خاص کوشش کریں
اللہ تعالیٰ اگر توفیق دے تو اس عشرے کے اندر ایک قرآن مجید مکمل کر لیں. تین تین پارے اگر روزانہ کے ہم پڑھیں تو اس عشرے میں قرآن مجید مکمل ہوتا ہے. یہ کچھ اعمال تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے ہمیں ملتے ہیں. تو ہم یہ کوشش کریں کہ اس عشرے کے اندر ان اعمال کو کریں اور اس عشرے کی قدر کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. باقی علم میراث کا درس انشاءاللہ العزیز ہم اس کو آئندہ اتوار پہ رکھتے ہیں. تو انشاءاللہ علم میراث کا درس آئندہ, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. انشاءاللہ العزیز قربانی کے مسائل پر ہم اپنی دو تین نشستیں رکھیں گے. اس سوالات کی جس کسی ساتھی کا کوئی سوال ہو پوچھ بھی لے اس کی نشستیں انشاءاللہ آئندہ رکھیں گے, انشاءاللہ اس کا اعلان بھی کر دیا جائے گا.